जितने भी हमारे NPAs हैं उनका इंतहाई मशकूर हूँ कि जिस तरह उन्होंने दिन रात एक करके बजट पर काम किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह यूनानिमसली तमाम पार्लियामेंटेरियन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी 92 NPAs हैं उन्होंने एक साथ मिलकर ये फैसला किया है कि आज हम बजट पेश करेंगे इंशाल्लाह। तमाम खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए कि आज का बजट डेफिसिट बजट होगा और आज का बजट 48 अरब रुपए के साथ खसारे का बजट पेश होगा। ये 48 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत किसी से कर्जा नहीं लेगी। जिन वसाइल से जिस तरह बेहतरीन हिकमत अमली से मुजम्मिल असलम साहब ने फाइनेंस डिपार्टमेंट को चलाया है, मैं उसको भी खिराज तहसीन पेश करता हूं। तो ये 48 अरब रुपए हम किसी से कर्ज नहीं मांगेंगे, इंशाल्लाह अपने वसाइल से खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को देंगे। इसके साथ साथ हमारा आज का बजट जो वफाकी हुकूमत के ओरिजिनल रिसीट्स हैं जो 15,260 अरब रुपए बनते हैं उनके मुताबिक पेश होगा। इस बजट में वफाकी हुकूमत के लिए कोई ग्रांट पेश नहीं किया जाएगा। नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की मीटिंग में जो तमाम सूबों से इजाफी रकम की डिमांड हो रही थी उसमें हमने साफ बोला था कि ये बड़ा फैसला है और ये इमरान खान साहब की इजाजत के बगैर हम नहीं कर सकते, तो इसकी आखिरी अथॉरिटी भी इमरान खान साहब ही है। उसके साथ साथ हमने ये भी कहा था कि नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल से पहले तमाम सियासी जमातें चाहे हुकूमत में है या चाहे अपोजिशन में है अपने अपने पार्टी के मशरानों के साथ उनकी मुलाकात हुई है, लेकिन बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को उनके लीडर जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब से मुलाकात करने की इजाजत नहीं दी जा रही। पहले तो मुलाकात हमारी भी हो, उसके साथ साथ हमने ये भी रखा कि इमरान खान साहब को आइसोलेशन में रखा गया है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है। वो मुसलसल के लिए बजट ही है, हौसला रखो, हौसला रखो। इमरान खान साहब को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, आइसोलेशन में रखा गया है। ये इंतहाई जरूरी था यहां पर भी लाना और हर फारम पर ये आवाज उठाना। इमरान खान साहब के साथ साथ उनकी अहलिया बिशरा बीबी के साथ भी ज्यादती हो रही है, उनको भी कैद तन्हाई में रखा गया है। इमरान खान साहब से उनकी फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही, बिशरा बीबी साहिबा से उनकी फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही। तो हमने ये डिमांड भी उनके सामने रखी थी कि उनकी मुलाकात बहाल कर दी जाए। इमरान खान साहब की जो लीगल एंड फंडामेंटल राइट्स हैं, जो बुनियादी इंसानी हकूक हैं, उनको बहाल किया जाए।
Sadite Nardella ko Sadra. पानी थोड़ा पानी पिलाओ इनको, पानी पिलाएं इनको. इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के साथ उनकी फैमिली की मुलाकातें बहाल कर दी जाए, ये हमारे डिमांड्स में शामिल था. इमरान खान साहब का इलाज उनकी फैमिली की मौजूदगी में, उनके ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में बेहतरीन अस्पताल में हो, ये हमारे डिमांड में शामिल था. इमरान खान साहब की उनकी बेटों के साथ हर हफ्ते में बात होनी चाहिए, ये हमारे डिमांड में शामिल था. इमरान खान साहब को किताबों तक रसाई, अखबार तक रसाई, टीवी तक रसाई, ये हमारे डिमांड में शामिल था. जब तक हमें इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता तब तक हम कोई ड्राफ्ट साइन नहीं करेंगे इंशाल्लाह. जनाब स्पीकर, अभी आता हूं बजट की तरफ. जनाब स्पीकर और मुअज़्ज़ज़ अरकान सूबाई असेंबली, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है. दरूद और सलाम हो हजूर अकरम खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी हयात तैयबा पूरी इंसानियत के लिए रुश्द और हिदायत का सरचश्मा और मशअल राह है. जनाब स्पीकर, ये मेरे लिए और इस ऐवान के लिए एक यादगार लम्हा है कि 2013 से खैबर पख्तूनख्वा के बाशऊर अवाम ने मुसलसल इमरान खान साहब की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पर अपने एतमाद का इजहार किया है. ये एतमाद हमारी शफाफ तर्ज हुक्मरानी, अवामी खिदमत और समाजी इंसाफ पर मुबनी हिकमत अमलियों का सबूत है. जनाब स्पीकर, मौजूदा माली साल के दौरान महदूद वसाइल के बावजूद हमारी हुकूमत ने अवामी खिदमत, शफाफियत, कफ़ायतशारी, गुड गवर्नेंस और तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील को यकीनी बनाया. इसी विजन के तसलसल में आज का बजट पेश किया जा रहा है. जनाब स्पीकर, आलमी मुआशी और सियासी चैलेंजेस के बावजूद ये बजट हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के अवाम दोस्त विजन की अक्कासी करता है, जिसका मरकज अवामी फलाह, समाजी तहफ़्फ़ुज़ और पायदार तरक्की है. इस बजट में कमजोर मुतवस्सित तबके की मुआवनत, मयारी खिदमात की फराहमी, पसमानदा अज़ला की तरक्की, आबी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़, ग्रीन इकानमी और डिजिटल खैबर पख्तूनख्वा के फ़रोग़ को तरजीह दी गई है ताकि तरक्की के समरात हर शहरी तक पहुँच सके. इंशाअल्लाह ये बजट सूबे को मुआशी इस्तेहकाम, खुद इन्हिसारी और बेहतर तर्ज हुक्मरानी की जानब मज़ीद मजबूती से लेकर जाएगा. जनाब स्पीकर, साल 2013 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में और इमरान खान साहब की विजन के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा ने मुआशी इस्तेहकाम और पायदार तरक्की की जानिब एक तारीखी सफर तय किया है. 8 फरवरी 2024 को सूबे के गयूर अवाम ने एक बार फिर इमरान खान साहब के विजन पर अपने एतमाद का इजहार करते हुए हमें तारीखी मैंडेट दिया. तहरीक इंसाफ की क़यादत में सूबे ने सिर्फ मुआशी चैलेंजेस का मुकाबला किया, ना सिर्फ मुआशी चैलेंजेस का मुकाबला किया बल्कि मालियाती नज़म व ज़ब्त, शफाफियत और गुड गवर्नेंस के नए मयार भी कायम किए. हमारी हुकूमत ने डिजिटलाइजेशन, ई गवर्नेंस, बरवक्त अवामी शिकायत के अजाले और इदारा जाती एहतसाब को मजीद मौसर बनाया.
वसाइल की मुनसिफाना तकसीम, मेरिट की बालादस्ती और इख्तियारात के निचली सतह तक मुंतकिली के जरिए हुकूमत ने अवामी खिदमत को तरजीह दी है। हमारी तरजीह सिर्फ मुआशी बेहतरी नहीं बल्कि ऐसा निज़ाम है जो हर शहरी के लिए तरक्की और खुशहाली को यकीनी बनाए। जनाब स्पीकर, अब मैं इस ऐवान की तवज्जो इस साल की कारकर्दगी की तरफ दिलाऊंगा। महसूलात के शोबे में खैबर पख्तूनख्वा ने नुमाया कामयाबी हासिल की है। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने माली साल 2025 और 26 के पहले 10 माह में 102 अरब रुपए के सूबाई महसूलात जमा किए हैं, जिसमें टैक्स महसूलात 69.7 अरब और नॉन टैक्स महसूलात 32.3 अरब जमा हो चुके हैं, जिसमें सबसे नुमाया खैबर पख्तूनख्वा रेवेन्यू अथॉरिटी के 43.698 अरब रुपए के महसूलात हैं। अगर इसी शरह से बाकी 2 माह के भी महसूलात का अंदाजा लगा लिया जाए तो कभी इम्कान है कि सूबा मुकर्रर शुदा 129 अरब का हदफ बासानी हासिल कर सकेगा, जो कि सूबे की तारीख में एक अहम संग मेल है। इसी तरह नॉन टैक्स रेवेन्यू भी बढ़कर 32.293 अरब रुपए तक पहुंच गया है। ये कामयाबी सूबे के मुअस्सर मालियाती निज़ाम और ज़ब्त का वाज़ह सबूत है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इस्लामी मालियाती निज़ाम के फ़रोग़ और शरई उसूलों के मुताबिक माली खिदमात तक रसाई बढ़ाने के लिए 2 तकाफुल कंपनियों, जनरल तकाफुल और फैमिली तकाफुल के क़याम का आगाज़ किया है। ये इक़दाम सूबे में रिस्क प्रोटेक्शन और बचत की इस्लामी सहूलियात का एक मुनज़्ज़म इदारा जाती फ्रेमवर्क फराहम करेगा। मौजूदा माली साल में इन कंपनियों के क़याम के लिए ज़रूरी फिजिबिलिटी और रजिस्ट्रेशन के मराहिल मुकम्मल किए गए हैं। इस तरह महकमा खजाना ने मौजूदा माली साल में सरकारी महकमों के लिए डिजिटल वर्क स्पेस मुतारिफ कराया है, जिसके नतीजे में सरकारी अमूर मुकम्मल तौर पर पेपरलेस हो गए हैं। इस इक़दाम से दफ्तरी कार्रवाइयों में तेजी, शफाफियत और अफादियत में नुमाया बेहतरी आई है। ये इस्लाहात जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी गवर्नेंस की तरफ अहम पेशरफ्त हैं और इदारा जाती कारकर्दगी को मजबूत करती हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने माली साल 2025-26 के लिए क्लाइमेट और जेंडर बजट टैगिंग का एक जामा और इदारा जाती निज़ाम मुतारिफ कराया है, जो शफाफियत और शवाहिद पर मुबनी पॉलिसी साजी की सिमत एक अहम पेशरफ्त है। इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक माली साल 2025 और 26 के बजट में मजमूई अखराजात जारिया का 7% क्लाइमेट से मुतल्लिक इक़दामात के लिए, जबकि 9% जेंडर बेस्ड अखराजात के लिए मुख्तस किया गया। ये रकम माहौलियाती तब्दीलियों के असरात का मुकाबला करने, कुदरती आफात से निमटने, लड़कियों की तालीम के फ़रोग़, सेहत की बेहतर सहूलियात और ख़वातीन को बाख्तियार बनाने पर मरकूज़ है। इसी तरह महकमा खजाना ने मौजूदा माली साल में 7,952 नई असामियों की तख्लीक की है, जिसकी मालियाती लागत 10.561 अरब रुपए है। इससे सूबे में सर्विस डिलीवरी में नुमाया बेहतरी आएगी। मजीद बराह हुकूमत समाजी तहफ़्फ़ुज़ के दायराकार को वसअत देने, कैश मैनेजमेंट इस्लाहात, माली वसाइल के बेहतर इंतजाम और कैशलेस खैबर पख्तूनख्वा इक़दाम के जरिए डिजिटल अदायगियों के फ़रोग़ पर काम कर रही हैं। इन इक़दामात का मकसद शफाफियत को बेहतर बनाना और जदीद, मौसर और डिजिटल मईशत की तरफ पेशरफ्त को तेज़ करना है। जनाब स्पीकर, हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा इंसानी तरक्की बिलखसूस सेहत के शोबे को अपनी अवलीन तरजीह समझती है। इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक हर शहरी को मयारी, काबिल रसाई और मौसर तबी सहूलियात फराहम करना है। सेहत कार्ड प्रोग्राम जिसे अबूरी हुकूमत ने मुअत्तल कर दिया था, हमारी हुकूमत ने न सिर्फ इसे बहाल किया बल्कि जारी माली साल में इसके लिए 41 अरब रुपए मुख्तस किए, जिससे अब तक 12,04,000 खानदान मुफ्त इलाज की सहूलत से मुस्तफीद हुए हैं। इसके अलावा मजीद बेहतरीन निजी अस्पतालों को भी सेहत कार्ड प्रोग्राम में शामिल किया गया है, ताकि आवाम को मियारी तबी खिदमात की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। जनाब स्पीकर, इमरान खान साहब की हुकूमत तालीम को कौमी तरक्की और रोशन मुस्तकबिल की बुनियाद समझती है। हमारी हुकूमत हर बच्चे को मुसावी, मयारी और जदीद तालीमी मौके फराहम करने के लिए पुरज़म है। जारी माली साल में तालीम के शोबे में अहम इक़दामात किए गए हैं।
نئے پرائمری اسکول، پری فیبریکیٹڈ اور ماڈل اسکولوں کے قیام سے تعلیمی رسائی میں اضافہ کیا گیا، جبکہ اضافی کلاس رومز، باؤنڈری وال، سائنس لیبارٹریز، واش رومز اور امتحانی ہالز کی تعمیر پر بھی کام کیا گیا۔ اسی طرح رواں مالی سال میں اسکولز میں فرنیچر فراہمی کے لیے 7 ارب روپے جاری کیے گئے، جس سے 23,076 اسکولوں میں فرنیچر کی دستیابی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ضمشدہ اضلاع میں ماڈل اسکولوں کے قیام، کیڈٹ کالجز اور خواندگی پروگراموں پر کام کیا گیا۔ 1,100 اسکولوں کو شمسی توانائی پر منتقل کیا گیا، جبکہ 100 نئے پرائمری اسکول تعمیر کیے گئے۔ اس کے علاوہ 63 پرائمری، 58 مڈل اور 73 متاثرہ اسکولوں کی بحالی پر بھی کام کیا گیا ہے۔ ضمشدہ اضلاع کے 10,000 طلبہ و طالبات میں 9,000 روپے فی طالب علم کے حساب سے وظیفہ تقسیم کیا گیا۔ اساتذہ کی کمی دور کرنے کے لیے 10,000 سے زائد پرائمری اساتذہ کی بھرتی کی منظوری دی گئی، جبکہ 2,500 ایجوکیشن انٹرنز کی شمولیت کی منظوری بھی دی گئی۔ ای ٹرانسفر سسٹم اور اسکول سیلف رپورٹنگ پورٹل جیسی جدید ڈیجیٹل اصلاحات متعارف کروائی گئیں، جس سے تعلیمی نظام میں شفافیت، کارکردگی اور مؤثر نگرانی کو فروغ ملا۔ جناب اسپیکر، مجھے اس ایوان کو بتاتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت نے بہتر طرز حکمرانی اور کفایت شعری کی حکمت عملی کو اپناتے ہوئے خدمات کی فراہمی میں دیگر شعبے کے ساتھ ساتھ امداد، بحالی و آبادکاری کے شعبے میں بھی تاریخی اقدامات اٹھائیں، جو موجودہ صوبائی حکومت کی بالغ نظری اور دور اندیشی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جناب اسپیکر، سال 2025 میں بارشوں اور سیلاب سے پورا صوبہ بالخصوص شمالی علاقہ جات بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ قیمتی انسانی جانوں کے نقصان کے ساتھ ساتھ مال مویشی، نجی اور سرکاری املاک اور کاروباری مراکز کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ اس ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے صوبائی حکومت نے بروقت اقدامات کر کے نہ صرف مزید نقصان کے خدشے کو کم کیا، بلکہ ہر شعبہ زندگی میں ہونے والے نقصان کے ازالے کے لیے بھی تاریخی عملی اقدامات کیے۔ جناب اسپیکر، یہاں میں یہ بات واضح کرتا چلوں کہ یہ تمام اقدامات صوبائی حکومت نے اپنے محدود وسائل سے کیے۔ ان میں وفاقی حکومت یا امدادی اداروں کی جانب سے کسی بھی قسم کا تعاون شامل نہیں تھا، جو ایک غریب صوبے کی خودداری، احساس ذمہ داری اور بہترین طرز حکومت کی ایک عملی مثال ہے۔ جناب اسپیکر، رواں مالی سال کے دوران بارشوں اور سیلاب میں فوت شدہ افراد کے لواحقین اور زخمیوں کی مالی اعانت کے لیے 4.29 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ مویشیوں اور املاک بشمول گھروں، دکانوں اور فصلوں کے نقصانات کے ازالے کے لیے 5.1 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمارا صوبہ گزشتہ 2 دہائیوں سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ یہاں ہونے والے فوجی آپریشنز کی وجہ سے ہمارے صوبے بالخصوص ضم شدہ اور دیگر اضلاع کے عوام وقتاً فوقتاً اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہوئے۔ رواں سال بھی موسم سرما میں ہونے والے آپریشن کے دوران صوبائی حکومت کو بے گھر افراد کی مناسب دیکھ بھال اور انتظامات میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ تاہم اپنے لیے ایک چیلنج سمجھتے ہوئے یہاں بھی صوبائی حکومت نے وفاقی حکومت کے تعاون کے بغیر اپنی مدد آپ کے تحت تاریخی اور مثالی اقدامات کیے ہیں اور عارضی طور پر بے گھر افراد کی رہائش کے لیے کیمپوں کے انتظام، اشیاء خوردونوش اور سفری اور دیگر سہولیات کی فراہمی کے لیے 18.11 ارب روپے کے فنڈز فراہم کیے۔ جناب اسپیکر، سماجی بہبود کے شعبے کی بات کریں تو گزشتہ مالی سال کے دوران صوبائی حکومت نے رمضان پیکج کے تحت 10 ارب روپے کے فنڈز فراہم کیے، جس سے 10,000 روپے فی خاندان کے حساب سے 10,16,394 خاندان مستفید ہوئے۔ اسی طرح رواں مالی سال کے دوران بھی صوبائی حکومت نے ماہ رمضان المبارک میں صوبے کے غریب اور نادار لوگوں کی مالی اعانت کے جذبے کے تحت 13.57 ارب روپے فراہم کیے، جس سے فی خاندان 12,500 روپے کے حساب سے 10,34,373 خاندان مستفید ہوئے۔
جناب اسپیکر، ہر سال کی طرح اس سال بھی امن و امان کا قیام حکومت خیبر پختونخوا کی اہم ترجیح رہا۔ اسی مقصد کے تحت رواں مالی سال میں امن و امان کے لیے 164.522 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اس کے مؤثر استعمال سے کامیابیاں حاصل ہوئی۔ پولیس کی آپریشنل صلاحیت بڑھانے کے لیے جدید اسلحہ، سنائپر رائفلز، تھرمل ویپن سائٹس، بلٹ پروف گاڑیاں، APCs اور موٹر سائیکلیں فراہم کی گئی۔ بندوبستی اور ضم شدہ اضلاع میں تھرمل بائنوکولرز، سرویلنس ڈرونز، اینٹی ڈرون گنز اور جیمرز کی فراہمی سے سیکیورٹی نظام مزید مضبوط بنایا گیا۔ پشاور سیف سٹی منصوبہ مکمل فعال کر دیا گیا، جبکہ DI خان، بنو اور لکی مروت میں اس پر کام جاری ہے۔ پولیس کے شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے صوبائی حکومت نے شہداء پیکج میں رواں مالی سال میں 10% کا اضافہ کیا۔ اس سال اب تک 151 شہداء اور 155 زخمیوں کے لیے مجموعی طور پر 1.63 ارب روپے جاری کیے جا چکے ہیں۔ جناب اسپیکر، حکومت خیبر پختونخوا مضبوط انفراسٹرکچر کو معاشی ترقی، روزگار اور خوشحالی کی بنیاد سمجھتی ہے۔ مالی سال 2025-26 میں 53.186 ارب کے ترقیاتی بجٹ سے صوبے بھر میں سڑکوں اور رابطہ نظام کی بہتری کے لیے نمایاں پیش رفت کی گئی۔ صوبائی روڈ نیٹ ورک کی بہتری کے لیے 595 منصوبوں پر کام جاری رہا۔ اپریل 2026 تک 94 منصوبے مکمل کیے گئے۔ صوبے بھر میں ریکارڈ 1218 کلومیٹر سڑکوں کی تعمیر اور بحالی مکمل کی گئی۔ جناب اسپیکر، حکومت خیبر پختونخوا بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کو معاشرے کا اہم ستون سمجھتی ہے۔ آئین پاکستان کی روشنی میں اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ہماری حکومت کی اہم ترجیحات میں شامل ہیں۔ اسی ویژن کے تحت حکومت نے صوبے بھر میں اقلیتوں کی عبادت گاہوں کی تزئین و آرائش اور بحالی پر 99.4 ملین روپے خرچ کیے۔ اقلیتی برادریوں کے لیے ویلفیئر پیکیجز کی مد میں مختص فنڈز 16.88 ملین روپے براہ راست عبادت گاہوں کی ضروری سامان کی خریداری پر استعمال کیے گئے۔ بین المذاہب ہم آہنگی اور کمیونٹی ایکسچینج پروگراموں پر 15.55 ملین روپے خرچ کیے گئے۔ ضمشدہ اضلاع سمیت صوبے بھر کے اقلیتی طلباء کے لیے اسکالرشپ پروگرام کی مد میں 40 ملین روپے فراہم کیے گئے۔ جناب اسپیکر، بورڈ آف ریونیو صوبے میں اراضی ریکارڈ کی کمپیوٹرائزیشن، محصولات کی نظام میں شفافیت، جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور عوام کو تیز تر خدمات کی فراہمی کے لیے مسلسل اقدامات کر رہا ہے۔ مالی سال 2025-26 کے دوران اصلاحات کے عمل کو مزید وسعت دی گئی ہے۔ اراضی ریکارڈ کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے GIS ٹیکنالوجی کے استعمال کو مزید وسعت دی گئی۔ مختلف اضلاع میں لینڈ ریکارڈ کی کمپیوٹرائزیشن اور انتقالات سسٹم کو مزید مؤثر بنایا گیا۔ 3403 موضاعات میں ریکارڈ کی کمپیوٹرائزیشن مکمل کی گئی، جبکہ مزید موضاعات میں کام جاری ہے۔ اراضی ریکارڈ سے متعلق خدمات کی فراہمی میں شفافیت اور سہولت کے لیے جدید ڈیجیٹل پلیٹ فارمز متعارف کرائے گئے۔ دستک ایپ کے ذریعے شہریوں کو گھروں کی دہلیز پر ریونیو خدمات کی فراہمی کا آغاز کیا گیا۔ جناب اسپیکر، اب میں مالی سال 2026 اور 27 کے بجٹ کی طرف آتا ہوں۔ گزشتہ برسوں میں ہماری ترجیح صوبے کی مضبوط بنیادوں کی تعمیر تھی۔ ہم نے اداروں کو مستحکم کیا، مالی نظام اور ضبط کو فروغ دیا، معیشت کو مشکلات سے نکالا اور ترقی کے لیے ضروری صلاحیت پیدا کی۔ یہ وہ مرحلہ تھا جس میں ہم نے صوبے کے روشن مستقبل کی بنیاد رکھی۔ آج جب یہ بنیادیں مضبوط ہو چکی ہیں تو ہماری توجہ محض تعمیر سے آگے بڑھ کر عوامی خوشحالی پر مرکوز ہے۔ عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق اس سال کا بجٹ خوشحال خیبر پختونخوا کے ویژن کی عکاسی کرتا ہے، جہاں ہماری ترجیح یہ ہے کہ ترقی کے ثمرات ہر گھر، ہر نوجوان، ہر کسان، ہر مزدور اور ہر کاروبار تک پہنچیں۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کو مالی سال 2026-27 کے بجٹ کی تفصیل سے آگاہ کروں گا۔
جس میں محصولات اور اخراجات کی تخمینہ شامل ہے۔ سب سے پہلے آتے ہیں محصولات کی جانب، جس کی تفصیل درج ذیل ہے۔ وفاقی ٹیکس محصولات 1240.674 ارب روپے، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے قابل تقسیم 1% حصہ 149.076 ارب روپے، تیل و گیس پر سرچارج کی مد میں براہ راست منتقلی 53.597 ارب روپے، ونڈ فال لیوی آن آئل کے لیے 24.863 ارب روپے، پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں محصولات 38.28 ارب روپے، پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں محصولات 78.45 ارب روپے، کل میزان 1584.939 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں معزز ایوان کو مالی سال 2026-27 صوبائی محاصل کا خلاصہ پیش کروں گا، جو 129 ارب سے بڑھ کر انشاءاللہ اس سال 182.41 ارب روپے ہو گئے ہیں۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ ہم نئے ٹیکسوں کی بجائے ٹیکس بیس میں اضافے پر توجہ دے رہے ہیں۔ ٹیکس محصولات کی تفصیل 115.93 ارب روپے، نان ٹیکس محصولات کی تفصیل 66.648 ارب روپے، کل میزان 182.41 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کو وفاقی حکومت سے ضم اضلاع کے لیے ملنے والی رقم کی تفصیل سے آگاہ کروں گا۔ اخراجات جاریہ گرانٹ 95 ارب روپے، سالانہ ترقیاتی پروگرام 29 ارب روپے، AIP پروگرام 52.284 ارب روپے، عارضی طور پر بے گھر افراد کے لیے 17 ارب روپے، ڈسٹرکٹ ADP کے لیے 5.8 ارب روپے، کل میزان 199.084 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، بیرونی امداد سے چلنے والے منصوبوں کے محصولات بھی ہمارے بجٹ کا اہم حصہ ہے۔ محصولات کی تفصیل: بیرونی امداد سے چلنے والے منصوبے 150.202 ارب روپے، کل میزان 150.02 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، وفاقی حکومت کی جانب سے ترقیاتی اور غیر ترقیاتی گرانٹس کی تفصیل درج ذیل ہے۔ وفاقی حکومت کی امداد سے چلنے والے ترقیاتی اور غیر ترقیاتی منصوبے 5.188 ارب روپے، کل میزان 5.188 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کے سامنے تمام محصولات کا خلاصہ پیش کرتا ہوں۔ وفاقی محصولات 1584.939 ارب روپے، صوبائی محصولات 182.41 ارب روپے، دیگر محصولات 0.359 ارب روپے، ضم شدہ اضلاع کے قیمت میں محصولات 199.084 ارب روپے، بیرونی امداد سے چلنے والے منصوبوں کی محصولات 150.02 ارب روپے، وفاقی حکومت کی امداد سے چلنے والے ترقیاتی اور غیر ترقیاتی منصوبے 5.188 ارب روپے، کل میزان 2122 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ وفاقی حکومت نے وعدوں کے برعکس سالانہ 100 ارب روپے کی AIP گرانٹ فراہم کرنے کے بجائے وفاقی بجٹ میں صرف 27 ارب روپے مختص کیے ہیں، جو ایک نمایاں کمی اور وعدہ خلافی کے مترادف ہیں۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کو مالی سال 2026-27 کے اخراجات کا تخمینہ پیش کروں گا، جس میں اخراجات جاریہ اور ترقیاتی اخراجات شامل ہیں۔ جناب اسپیکر، مالی سال 2026-27 میں بندوبستی اضلاع کے لیے جاری اخراجات کا کل تخمینہ
1465.708 ارب روپے ہے، جس کی تفصیل درج ذیل ہے۔ صوبائی تنخواہیں 334.33 ارب روپے، تحصیل تنخواہیں 305 ارب روپے، پینشن 201.457 ارب روپے، غیر تنخواہی اخراجات 457.1 ارب روپے، غیر تنخواہی اخراجات تحصیل 43.485 ارب روپے، کیپٹل اخراجات 45.36 ارب روپے، دیگر اخراجات 22 ارب روپے، ڈیٹ مینجمنٹ فنڈ 57 ارب روپے، کل میزان 1465.708 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، مالی سال 2026-27 میں ضمشدہ اضلاع کے لیے جاری اخراجات کا کل تخمینہ 180 ارب روپے ہیں، جس کی تفصیل درج ذیل ہیں۔ صوبائی تنخواہیں 65.432 ارب روپے، تحصیل تنخواہیں 49 ارب روپے، پینشن 5.596 ارب روپے، غیر تنخواہی اخراجات صوبائی 29.948 ارب روپے، غیر تنخواہی اخراجات تحصیل 13.033 ارب روپے۔ عارضی طور پر بے گھر افراد کے لیے بجٹ 17 ارب روپے، کل میزان 180 ارب روپے۔ یہاں پر یہ امر خصوصی طور پر اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ وفاقی حکومت نے ان اخراجات کی مکمل ذمہ داری لینے کے بجائے صرف 95 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ جناب اسپیکر، صوبے کے کل اخراجات جاریہ کا خلاصہ درج ذیل ہے۔ بندوبستی اضلاع 1465.708 ارب روپے، ضمشدہ اضلاع 180 ارب روپے، کل میزان 1645.708 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں ترقیاتی بجٹ کی طرف آتا ہوں۔ مالی سال 2025-26 میں صوبائی سالانہ ترقیاتی پروگرام کی مد میں 195 ارب روپے مختص تھے، تاہم حکومت مختص بجٹ سے بڑھ کر اب تک کل 228 ارب روپے جاری کر چکی ہے۔ اب میں اس معزز ایوان کو ترقیاتی اخراجات کی تفصیل سے آگاہ کروں گا، جس کی مد میں 524.292 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن کی تفصیل درج ذیل ہے۔ صوبائی سالانہ ترقیاتی پروگرام 235 ارب روپے، ضلعی سالانہ ترقیاتی پروگرام 47 ارب روپے، ضمشدہ اضلاع کا صوبائی سالانہ ترقیاتی پروگرام 29 ارب روپے، ضمشدہ اضلاع کا ضلعی سالانہ ترقیاتی پروگرام 5.8 ارب روپے، ضمشدہ اضلاع کے لیے تیز تر عمل درآمد پروگرام AIP 52.284 ارب روپے، بیرونی معاونت سے چلنے والے منصوبے 150.02 ارب روپے، وفاقی حکومت کی امداد سے چلنے والے ترقیاتی منصوبے 5.188 ارب روپے، کل میزان 526.292 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، تمام صوبائی جاری اور ترقیاتی اخراجات کا خلاصہ درج ذیل ہے۔ اخراجات جاریہ 1645.708 ارب روپے، ترقیاتی اخراجات 524.292 ارب روپے، کل میزان 2170 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، یہ بجٹ عمران خان صاحب کے ویژن کو مد نظر رکھتے ہوئے 9 اہم تھیمیٹک ایریاز کے گرد ترتیب دیا گیا ہے، جو کہ مندرجہ ذیل ہیں: امن و امان، پولیسنگ اور عوامی تحفظ، نوجوانوں کو بااختیار بنانا، احساس عوام کا، گڈ گورننس، عوامی خدمات اور سماجی تحفظ، علاقائی تفاوت کا خاتمہ، معاشی ترقی اور روزگار کے مواقع، آبی وسائل کا تحفظ، پینے کا پانی سب کے لیے، موسمیاتی استحکام اور گرین گروتھ،
ڈیجیٹل خیبر پختونخوا، یہ سال انشاءاللہ خیبر پختونخوا کے لیے امن، خوشحالی اور ترقی کا سال ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ جناب اسپیکر، سیکیورٹی اور پولیسنگ کے نظام کو جدید خطوط پر استوار کرنے اور شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے مندرجہ ذیل اقدامات کیے گئے ہیں۔ صوبے میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے صوبائی حکومت نے پولیس کے بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ کیا ہے۔ مالی سال 2022-23 میں پولیس کا بجٹ 67 ارب روپے تھا، جو مالی سال 2026 اور 27 کے لیے بڑھا کر 191.393 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ یہ 185% کا اضافہ ہے۔ مالی سال 2026-27 میں پولیس پروکیورمنٹ پلان کے لیے 14.5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جس میں جدید اسلحہ اور گولہ بارود کی خریداری کے لیے 7.774 ارب روپے، بلٹ پروف گاڑیوں، APCs اور ٹروپ کیریئرز کی خریداری کے لیے 1.817 ارب روپے، تھرمل کیمرے، ڈرونز اور اینٹی ڈرون سسٹم، جیمرز اور مواصلاتی آلات سمیت جدید ٹیکنالوجی کے لیے 3.562 ارب روپے اور پولیس اہلکاروں کی حفاظت کے لیے بلٹ پروف جیکٹس اور ہیلمٹس کی خریداری کے لیے 1.276 ارب روپے شامل ہیں۔ اسی طرح پولیس ماہانہ آپریشنل سپورٹ کے لیے 7.9 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ اپر اور لوور ساؤتھ وزیرستان، اورکزئی اور کرم کے لیے جدید سیف سٹی کے قیام کے لیے 1.78 ارب روپے، جبکہ ڈسٹرکٹ خیبر مومن باجاور کے لیے 1.6 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ڈرون ٹیکنالوجی کی مدد سے پولیسنگ اور پیٹرولنگ کی نظام متعارف کرانے کے لیے 1 ارب کی لاگت کا منصوبہ شروع کیا جا رہا ہے۔ پشاور میں فورینسک سائنس لیبارٹری کے قیام کے لیے 600 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، حکومت نے نوجوانوں کو بااختیار بنانے، ان کے لیے روزگار کے مواقع بڑھانے، ہنرمندی کے فروغ اور کھیلوں اور کاروباری سرگرمیوں کی سہولت کے لیے جامع پیکج تشکیل دیا ہے، جس کی تفصیل درج ذیل ہے۔ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کے لیے گرانٹ ان ایڈ کی مد میں رواں مالی سال میں 10 ارب روپے مختص ہیں، جو آئندہ مالی سال کے لیے بڑھا کر 11.846 ارب روپے کر دیے گئے ہیں۔ 14 نئے گورنمنٹ کالجز کی تعمیر کے لیے 362 ملین مختص کیے گئے ہیں۔ اسی طرح آئندہ مالی سال کے بجٹ میں نوجوانوں کے لیے 1.5 ارب روپے کی لاگت سے انٹرنشپ پروگرام شروع کیا جا رہا ہے۔ مومن اور اپر ساؤتھ وزیرستان میں ڈسٹرکٹ سپورٹس کمپلیکسز کی تعمیر کا منصوبہ بھی شامل ہے۔ ہزارہ ڈویژن میں 8 تحصیل پلے گراؤنڈز کے قیام کے پروگرام کے لیے 150 ملین روپے مختص ہیں۔ خیبر انسٹیٹیوٹ آف اپلائیڈ اینڈ ماڈرن سائنسز کے نام سے جدید تعلیمی ادارے کے قیام کا منصوبہ شامل ہے، جس کی لاگت 5 ارب روپے ہیں۔ ماڈل کالجز میں طلباء کو ڈیجیٹل مہارتوں سے لیس کرنے کے منصوبے کے لیے 40 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ 5 ارب روپے کی لاگت سے صوبے کے پہلے ٹرائبل میڈیکل کالج کا قیام عمل میں لایا جائے گا، جس کے لیے مالی سال 2026-27 میں 380 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ نوجوانوں میں سپورٹس ٹیلنٹ بڑھانے کے لیے گڈ گورننس روڈ میپ کے تحت 110 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اسی طرح گڈ گورننس روڈ میپ کے تحت گریجویٹس کے لیے روزگار کے حصول کو یقینی بنانے کے لیے اور ان کی بین الاقوامی تعلیمی اداروں میں تعلیم اور روزگار سے متعلق رابطہ کے فروغ کے لیے 200 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ یونیورسٹی طلباء کے لیے مارک اپ فری سبسڈی کی مد میں 2 ارب مختص کیے گئے ہیں، جس کے تحت 40,000 طلباء کو 5 لاکھ فی طالب علم تک کے حساب سے رقم فراہم کی جائے گی۔ مالی سال 2026-27 میں زرعی گریجویٹس کو مارک اپ فری قرضہ کی فراہمی کے لیے
225 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، گڈ گورننس سروس ڈیلیوری میں بہتری اور سماجی تحفظ کے نظام کو مضبوط بنانے کے لیے احساس عوام کا پروگرام کے تحت متعدد اہم اقدامات تجویز کیے گئے ہیں جو بنیادی انفراسٹرکچر، شہری سہولیات، عوامی خدمات اور کمزور طبقات کی معاونت پر مشتمل ہیں۔ مالی سال 2026-27 میں گڈ گورننس اقدامات کے لیے مجموعی طور پر 19.3 ارب روپے مختص ہیں۔ یہ سرمایہ کاری عوامی خدمات کی فراہمی میں بہتری، شفافیت، ڈیجیٹلائزیشن، ادارہ جاتی اصلاحات اور مؤثر حکمرانی کے فروغ میں اہم کردار ادا کرے گی۔ ٹی ڈی پیز کے لیے آئندہ مالی سال میں 17 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں جو وفاق کی جانب سے ادا کیے جانے والے فنڈز ہیں۔ تاہم یہ امر افسوسناک ہے کہ وفاق نے یہ رقم 2022 سے تاحال جاری نہیں کی۔ اس فورم کے ذریعے میں وفاق سے پرزور درخواست کرتا ہوں کہ اس واجب الادا رقم کو جلد از جلد جاری کیا جائے۔ احساس مستحقین کے پروگرام کے لیے 15 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ احساس ماں نئی زندگی نئی امید پروگرام کے لیے 1 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے جس کے ذریعے ماں کو ان کے پہلے 2 بچوں کی پیدائش پر فی بچہ 20,000 روپے مالی معاونت فراہم کی جائے گی۔ خصوصی طلباء کے اسکولوں کی بہتری کے پروگرام کے لیے 100 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ معذور افراد اور بیوہ خواتین کے لیے مارک اپ فری کاروباری قرضوں کا پروگرام بھی شامل ہے جس کے لیے 230 ملین روپے مختص ہیں۔ 1.1 ارب روپے کی لاگت سے 5 عدد زمین کور کمپلیکسز تعمیر کیے جائیں گے۔ صحافیوں کی فلاح بہبود کے لیے 1 ارب روپے کے 2 منصوبے شامل کیے گئے ہیں جس کے لیے 250 ملین روپے مختص ہیں۔ گڈ گورننس روڈ میپ کے تحت سماجی فلاح و بہبود کے محکمے کے لیے مجموعی طور پر 387 ملین روپے مختص ہیں جس میں خواجہ سراہوں کے لیے فلاحی اقدامات کی مد میں 100 ملین روپے بھی شامل ہیں۔ صحت کارڈ پلس پروگرام کا بجٹ 41 ارب روپے سے بڑھا کر آئندہ مالی سال میں 50.4 ارب روپے کر دیا گیا ہے جبکہ مالی سال 2024 اور 25 میں یہ بجٹ 34 ارب روپے تھا۔ اس طرح حکومت خیبر پختونخوا کا صحت کارڈ پر 3 مالی سالوں میں 2024-25 سے آئندہ مالی سال تک مجموعی خرچ 125.4 ارب روپے ہوگا۔ سرکاری اسپتالوں میں ادویات کی فراہمی کے لیے مختص فنڈ 11.943 ارب روپے سے بڑھا کر 14.263 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ اسپتالوں کی انتظامی بہتری کے نظام کو مزید 72 اسپتالوں تک توسیع دی جا رہی ہے تاکہ خدمات کی فراہمی کو مزید مؤثر، شفاف اور کارکردگی پر مبنی بنایا جا سکے۔ 2819 ڈاکٹر، ڈینٹل سرجنز اور نرسز کی کانٹریکٹ پر بھرتی کا عمل بھی جاری ہے۔ MTIs کے لیے بجٹ 65 ارب روپے سے بڑھا کر 80 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ کیٹیگری ڈی ہسپتال جمرود کی ٹیچنگ ہسپتال میں اپ گریڈیشن 9.9 ارب روپے کی لاگت سے کی جائے گی۔ کیٹیگری پشاور میں نئے جنرل ہسپتال کی تعمیر کے لیے
4 अरब रुपए का मंसूबा शामिल किया गया है, जिसके लिए 270 मिलियन रुपए मुख्तस हैं। कैंसर के मरीजों के मुफ्त इलाज के लिए 200 मिलियन रुपए रखे गए हैं। फंक्शनल बीच और RHCs की रिवैम्पिंग के लिए 11 अरब रुपए की लागत के 4 मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं, जिसके लिए 825 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। गुड गवर्नेंस रोड मैप के तहत सेहत के शोबे में मुख्तलिफ इक़दामात के लिए मजमूई तौर पर 1.355 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। यार देखो, अगर अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम हो तो नहीं, अभी जाओ ना, तो क्यों इधर खड़े हो, क्या कर रहे हो? उठाओ उनको, जाओ, कागज सारे उठाने, पाँव ना रखो, पाँव ना रखो। ये इनसे ब्लास्फेमी लगा दिया है क्या? हाँ, ये इनसे ऐसा ना लिख के भेज दी। गुड गवर्नेंस कादरी साहब रोड मैप के तहत सेहत के शोबे में के लिए मजमूई तौर पर 1.355 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। चीफ मिनिस्टर इनिशिएटिव फॉर आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन के लिए 5 अरब रुपए रखे गए हैं। मुफ्त निसाबी कुतुब की फराहमी के लिए 8.5 अरब रुपए रखे गए हैं। जनाब स्पीकर, आप बजट में देखें, किसी भी टब्बर का नाम किसी भी प्रोजेक्ट में शामिल नहीं है। गुड गवर्नेंस रोड मैप के तहत एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन के लिए मजमूई तौर पर 10.34 अरब रुपए मुख्तस हैं, जिसमें कम कारकर्दगी वाले स्कूलों के इंतजाम और इंसराम में बेहतरी के लिए 3.29 अरब रुपए, प्राइमरी स्कूलों में असातिज़ा की फराहमी के लिए 1.7 अरब रुपए, तालीम कार्ड प्रोग्राम के लिए 360 मिलियन रुपए और पेरेंट टीचर काउंसिल्स की इस्तेदाद को बढ़ाने के लिए कुल 6.148 अरब रुपए शामिल हैं। सूबे के जम और दीगर अजला में 10 अरब की लागत से 72 चीफ मिनिस्टर मॉडल स्कूल्स का कयाम अमल में लाया जाएगा, जिसके लिए 1 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। जम अजला में स्कूलों की अपग्रेडेशन के मंसूबे के लिए 182 मिलियन रुपए रखे गए हैं। इंसाफ फीमेल एंड आर्फन एजुकेशन कार्ड के लिए 385 मिलियन की रकम मुख्तस की गई है। पिशावर की अजमत रफ्ता को बहाल करने के लिए अगले माली साल के तरक्याती बजट में पिशावर रिविटलाइजेशन प्लान के तहत 120 अरब रुपए की लागत के 29 मंसूबे शामिल हैं, जिनके लिए 36 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं।
रिंग रोड, जीटी रोड इंटरसेक्शन पर लेवल 2 फ्लाईओवर की तामीर के लिए 7 अरब रुपए मुख्तस हैं। रिंग रोड पर मुख्तलिफ जगहों पर अंडरपासेस की तामीर के लिए 4.8 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। पेशावर में नए रिंग रोड की तामीर का मंसूबा भी ज़ेर तजवीज़ है। पेशावर में रामदास चुंगी, लाहौरी चौक और यूनिवर्सिटी रोड पर अंडरपासेस की तामीर के लिए 3.799 अरब रुपए मुख्तस हैं। रिंग रोड के मिसिंग लिंक फेज 3 की तामीर के लिए 1.5 अरब रुपए रखे गए हैं। पेशावर में बिजली की केबल को ज़ेरे ज़मीन मुंतकिल करने के मंसूबे के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। BRT ऑपरेशनल सब्सिडी और बसों की खरीदारी के लिए 7.5 अरब रुपए रखे गए हैं। डिविजनल हेडक्वार्टर्स में पब्लिक सेक्टर ट्रांसपोर्ट की बेहतरी के लिए 2 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। खवातीन के लिए पिंक बसेस शामिल हैं इसमें। डिविजनल हेडक्वार्टर्स में पब्लिक सेक्टर ट्रांसपोर्ट की बेहतरी के लिए 2 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। रेस्क्यू सर्विसेज की तमाम तहसीलों में तोसी के लिए 2.2 अरब रुपए की लागत के 15 मंसूबे शामिल किए गए हैं, जिसके लिए 755 मिलियन रुपए मुख्तस हैं। गुड गवर्नेंस रोड मैप के तहत माइनिंग रेस्क्यू सर्विसेज की इस्तेदाकार बढ़ाने के लिए 200 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। 22.2 अरब रुपए की ग्रांट लोकल काउंसिल्स के लिए मुख्तस किए गए हैं, जबकि वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन कंपनीज और वाटर एंड सैनिटेशन सर्विसेज पेशावर के लिए 6.6 अरब रुपए बतौर ग्रांट मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर, इसमें किसी टब्बर के बड़े का नाम नहीं है। जनाब स्पीकर, सूबाई हुकूमत अजला की सतह पर तफवीज़ शुदा महकमा को इनकी तमाम ज़रूरियात को पूरा करने के लिए फंड्स फराहम कर रही है। मौजूदा माली साल के दौरान जिले और तहसील सतह पर तफवीज़ शुदा महकमों की अखराजात की मद में 343 अरब रुपए जारी किए गए हैं। जनाब स्पीकर, सूबे के पसमानदा और दूर अफ्तादा इलाकों में तरक्याती खला को कम करने, माशी मौके बढ़ाने और समाजी और इक़्तिसादी बेहतरी के लिए मुतअद्दिद अहम मंसूबे शामिल किए गए हैं। सूबे की तारीख में पहली मरतबा हज़ारा की अवाम की महरूमियों का अजाला करने के लिए 200 अरब रुपए की लागत से खुशहाल हज़ारा प्रोग्राम के तहत 119 मंसूबे शामिल किए गए हैं, जिसके लिए 4.2 अरब रुपए मुख्तस हैं। अपर चतराल की तारीख में पहली दफा 5 अरब की लागत का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पैकेज दिया जा रहा है, जिसके लिए 200 मिलियन रुपए रखे गए हैं। जमशुदा अजला और सब डिवीजन में रोहाना कबाइल इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट पैकेज के तहत 31.5 अरब की लागत के मंसूबे शामिल किए गए हैं। जमशुदा इलाकों के लिए जामा तरक्याती पैकेजेस के प्रोग्राम के लिए 235 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। जमशुदा अजला में एहसास नौजवान प्रोग्राम के लिए 200 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। हंगू, लकी मरवत, कोहाट, हरिपुर, सवाबी और करक में इलाकाई तरक्की के 11 मंसूबों के लिए मजमूई तौर पर 6.8 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर, मुआशी नमू, रोजगार के मौके और निजी सरमायाकारी के फरोग के लिए हुकूमत ने सियाहत, ज़राअत, मादनियात और सनती तरक्की के शोबों में मुतअद्दिद अहम मंसूबों पर काम शुरू किया है। सूबे में इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की के लिए सड़कों के शोबे में मजमूई तौर पर 52.9 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिनके जरिए 243 नए और 482 जारी मंसूबों पर अमल दरामद किया जाएगा। हुकूमत ने हज़ारा डिवीजन में सियाहती इलाकों तक रसाई के लिए सड़कों की तामीर का मंसूबा शुरू किया है, जिसकी मजमूई लागत 8.92 अरब रुपए है। माली साल 2026-27 के लिए 920 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं।
سسٹینیبل ڈیولپمنٹ آف ملاگوری ماربل کلسٹر کے لیے 100 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ زم اضلاع میں صحت کے فروغ کے لیے 800 ملین روپے کی لاگت کا منصوبہ شامل کیا گیا ہے۔ رورل اکنامک ٹرانسفارمیشن پلان کے لیے 770 ملین روپے فراہم کیے جائیں گے۔ وومن ماربل سٹی کے قیام کے لیے 140 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ پروموشن آف ڈرائی لینڈ فارمنگ پریکٹسز ان ساؤترن ڈسٹرکٹس کے لیے 300 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا انٹیگریٹڈ ٹورزم ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے لیے 3 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ زرعی اصلاحات اور خواتین کی معاشی ترقی کے فروغ کے لیے 100 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اقلیتی برادریوں کے سماجی تحفظ اور معاشی خود کفالت کے پروگرام کے لیے 51.5 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ وومن اکنامک امپاورمنٹ انڈومنٹ فنڈ کے لیے 100 ملین مختص کیے گئے ہیں۔ احساس کسان کا پروگرام کے لیے 2 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں جو ڈیپ کھاد کی سبسڈی کی مد میں استعمال کیے جائیں گے۔ 2 ارب روپے بیرون ملک جانے کے خواہشمند شہریوں کو بلا سود قرض فراہم کرنے کے لیے مختص کیے گئے ہیں، جس کے ذریعے 30,000 اوورسیز ورکرز کو فی کس 5 لاکھ روپے فراہم کیے جائیں گے۔ جناب اسپیکر، صاف پینے کا پانی سب کے لیے ویژن کے تحت مندرجہ ذیل اقدامات کیے گئے ہیں۔ صاف پینے کے پانی کی فراہمی کے منصوبے کے لیے ترقیاتی بجٹ میں مجموعی طور پر 12.712 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن کے ذریعے 55 نئے اور 53 جاری منصوبوں پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ کوہاٹ میں واٹر سپلائی کے لیے 3.8 ارب روپے کی مجموعی لاگت کے 2 منصوبے شامل کیے گئے ہیں، جس کے لیے 150 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ تیمرگرہ سٹی میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے 2.5 ارب کی لاگت کا منصوبہ شامل کیا گیا ہے۔ موجودہ ڈرنکنگ واٹر سپلائی اسکیمز میں پانی ذخیرہ اور تقسیم کے نظام کی بہتری کے لیے 100 ملین روپے مختص ہیں۔ دیر اپر ٹاؤن اور واڑی میں 3.3 ارب کی لاگت کے 2 واٹر سپلائی منصوبے شامل کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، ماحولیاتی تحفظ، موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے نمٹنے، گرین انرجی کے فروغ اور پائیدار ترقی کے لیے مندرجہ ذیل اقدامات تجویز کیے گئے ہیں۔ ترقیاتی بجٹ میں ماحولیات کے شعبے میں 98.99 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں، جن کے ذریعے 4 نئے اور 3 جاری منصوبوں پر کام کیا جائے گا۔ ضمشدہ اضلاع میں گھروں کی سولرائزیشن کے منصوبے کے لیے 13.23 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ تیرا ویلی میں مائکرو ہائیڈل پاور سٹیشنز کی بحالی کے منصوبے کے لیے 130 ملین روپے مختص ہیں۔ خیبر پختونخوا سولرائزیشن آف ہاؤسز انیشیٹو فیز 1 100% سبسڈائز کے لیے 1 ارب روپے، جبکہ خیبر پختونخوا سولرائزیشن آف ہاؤسز انیشیٹو فیز 1 50% سبسڈائزڈ کے لیے 410 ملین روپے مختص ہیں۔ قدرتی آفات سے نمٹنے اور پیشگی اقدامات کے لیے 258 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ بی آر ٹی کے لیے الیکٹرک بسوں کی خریداری کے لیے 4.989 ارب روپے کی لاگت کا منصوبہ شامل ہے۔ الیکٹرک بائکس اور الیکٹرک رکشوں کے استعمال کو فروغ دینے کے لیے 2.5 ارب روپے مارک اپ فری سبسڈی کی مد میں مختص کیے گئے ہیں۔ ڈیٹ مینجمنٹ فنڈ کی طرز پر قدرتی اور ہنگامی آفات کے خطرات سے نمٹنے کے لیے فنڈ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، جس کے لیے 12 ارب روپے مختص ہیں۔
जनाब स्पीकर, देही और शहरी इलाकों में पानी के मौसर इस्तेमाल, आपाशी के निज़ाम की बेहतरी और आबी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतादिद डैम्स, कैनाल सिस्टम्स और वाटर रिचार्ज मंसूबे शामिल किए गए हैं। इस मकसद के लिए रवां साल के तरक्याती बजट में 22.775 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिनके जरिए 71 नए और 164 जारी मंसूबों पर अमल दरामद किया जाएगा। मैं इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने इनमें से चंद अहम मंसूबों की तफसीलात पेश करता हूँ। ख़वातीन भी हैं और एजुकेशन भी है। तख्तों की पुबिया पुई का पुरदुल पे डिस्ट्रिक्ट मर्दान में 3 अरब की लागत से सरखावी डैम का मंसूबा शामिल किया गया है, जिसके लिए 200 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट हरिपुर में 1.45 अरब रुपए की लागत से दरवासा डैम का मंसूबा शामिल किया गया है। डिस्ट्रिक्ट हंगू में 7.4 अरब रुपए की लागत से तोरावारी डैम का मंसूबा शामिल किया गया है। कंस्ट्रक्शन ऑफ लिगवानी डिटेंशन रिचार्ज डैम डिस्ट्रिक्ट बुनेर के तहत जेर जमीन पानी की सतह की बहाली का मंसूबा शामिल है, जिसके लिए 200 मिलियन रुपए रखे गए हैं। खानमीर कले डैम डिस्ट्रिक्ट और अगजई की तामीर के लिए 7.4 अरब रुपए की लागत का मंसूबा शामिल किया गया है। खानकोट डैम डिस्ट्रिक्ट साउथ वजीरिस्तान की तामीर के लिए 1.5 अरब रुपए की लागत का मंसूबा शामिल किया गया है। जमशुदा जिला में ज़रूरी पानी को मौसर इस्तेमाल और आबी ज़खायर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 1.2 अरब रुपए की लागत का मंसूबा शामिल किया गया है। जनाब स्पीकर, डिजिटल केपी के तहत हुकूमत ने टेक्नोलॉजी पर मबनी खिदमात की फराहमी, जदीद गवर्नेंस के फ़रोग़ और डिजिटल मईशत की तरक्की के लिए जामा इक़दामात तजवीज़ किए हैं, ताकि अवामी खिदमात की मौसर फराहमी और मईशत की डिजिटल केपी के तहत हुकूमत ने टेक्नोलॉजी पर मबनी खिदमात की फराहमी, जदीद गवर्नेंस के फ़रोग़ और डिजिटल मईशत की तरक्की के लिए जामा इक़दामात तजवीज़ किए हैं, ताकि अवामी खिदमत की मुअस्सर फराहमी और मईशत की जदीद खतूत पर मुंतकिली को यकीनी बनाया जा सके। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अथॉरिटी के क़याम के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। डिजिटल सिटी हरिपुर के कयाम के लिए 221 मिलियन रुपए मुख्तस हैं। पिशावर में फ्री पब्लिक वाईफाई की सहूलत फराहम करने के लिए 500 मिलियन रुपए मुख्तस हैं। गुड गवर्नेंस रोड मैप के तहत डिजिटल लैंड रिकॉर्ड सिस्टम को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने के लिए 375 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। इमरजेंसी सर्विसेज की डिजिटल इंटीग्रेशन के लिए 300 मिलियन रुपए की लागत का मंसूबा शामिल है। खैबर पख्तूनख्वा साइबर सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर के कयाम के लिए 900 मिलियन रुपए की लागत का मंसूबा शामिल है। जमशुदा अजला डिजिटल कनेक्ट फेज 2 के मंसूबे के लिए 35.5 मिलियन रुपए रखे गए हैं। डिजिटल पेंशन और पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम के लिए 50 मिलियन मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर, जमशुदा अजला की तरक्की और खुशहाली हमारी हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। इस अज़म के तहत माली साल 2026-27 में जमशुदा अजला के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत 29 अरब रुपए, जबकि एक्सेलरेटेड इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम के तहत 52 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। ताहम यहाँ मैं वाज़ा करता चलूँ कि वफाकी हुकूमत की तरफ से AIP की मद में सिर्फ 27 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं।
इस साल 37 अरब रुपए जो मुख्तस किए गए थे वफाक की तरफ से, उसमें सिर्फ सूबाई हुकूमत को 22 अरब रुपए दिए गए हैं और बाकी रुपए काट दिए गए थे। मजीद बरा जमशुदा अजला की जारी अखराजात के लिए 180 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो गुज़श्ता साल के मुकाबले में 12.5% ज्यादा हैं। ये नुमाया सरमायाकारी इस अमर का वाज़ा सबूत है कि हुकूमत जमशुदा अजला को कौमी धारे में शामिल करने और वहाँ की आवाम को बेहतर खिदमात, रोजगार के मौके और खुशहाली फराहम करने के लिए पुरज़म है। जनाब स्पीकर, अब मैं इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने मुख्तलिफ महकमों के माली साल 2026-27 के बजट का 2025-26 के बजट से तकाबली जायजा पेश करना चाहूँगा। महकमा सेहत का बजट 275.79 अरब रुपए से बढ़ाकर 334.872 अरब रुपए कर दिया गया है। तालीम का मुजमुई बजट 419.739 अरब रुपए से बढ़ाकर 468.379 अरब रुपए कर दिया गया है। महकमा पुलिस का बजट 164.522 अरब रुपए से बढ़ाकर 191.393 अरब रुपए कर दिया गया है। महकमा होम और ट्राइबल अफेयर्स का बजट 15.154 अरब रुपए से बढ़ाकर 29.679 अरब रुपए कर दिया गया है। लोकल गवर्नमेंट का बजट 56.217 अरब रुपए से बढ़ाकर 90.473 अरब रुपए कर दिया गया है। महकमा ज़कात का बजट 19.113 अरब से बढ़ाकर 28.254 अरब रुपए कर दिया गया है। महकमा ट्रांसपोर्ट का बजट 10.102 अरब से बढ़ाकर 14.577 अरब रुपए कर दिया गया है। महकमा एनर्जी एंड पावर का बजट 29.139 अरब से बढ़ाकर 42.934 अरब रुपए कर दिया गया है। महकमा ज़राअत का बजट 25.036 अरब से बढ़ाकर 29.438 अरब रुपए कर दिया गया है। जनाब स्पीकर, बढ़ती हुई महंगाई के पेश नजर हुकूमत ने आवाम और मुलाजमीन को रिलीफ देने के लिए दर्ज झेल इकदाम तजवीज़ किए हैं। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% इजाफे की तजवीज़ है। मजीद बरा एडहाक रिलीफ 2022 और एडहाक रिलीफ 2025 को बुनियादी तनख्वाह में जम करने की भी तजवीज़ पेश की जा रही है। पेंशन में भी 7% इजाफे की तजवीज़ है। कन्वेंस अलाउंस में 50% इजाफे की तजवीज़ है। स्पेशल कन्वेंस अलाउंस को 6,000 रुपए से बढ़ाकर 10,000 रुपए करने की भी तजवीज़ दी गई है। सेक्रेटरीट मुलाजमीन की रिहाइश के मसाइल को हल करने के लिए हाउस रिक्विजिशन अलाउंस मुतारिफ करने की भी तजवीज़ है। वफाकी हुकूमत ने कम से कम उजरत 40,700 रुपए मुकर्रर की है, जबकि हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने गरीब और मेहनत कश तबके को रिलीफ फराहम करने के लिए कम अज कम उजरत 40,000 से बढ़ाकर 45,000 रुपए करने की तजवीज़ दी है। जनाब स्पीकर, माली साल 2026-27 के बजट में महसूलात की मद में 182.41 अरब रुपए का तखमीना लगाया गया है, जो कि पिछले साल के मुकाबले में 50 अरब रुपए ज्यादा है। हुकूमत के इक़दामात की वजह से पिछले 2 साल में महसूलात 2 गुना बढ़ा दिए गए हैं। इस तखमीने की बुनियादी तफसीलात मंदरजा झेल हैं। हुकूमत के विजन के मुताबिक कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया है।
حکومت خیبر پختونخوا نے کاروباری برادری کو نمایاں مالی ریلیف فراہم کرنے کے لیے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس کی شرح 2% سے کم کر کے 0.75% کرنے کی تجویز دی ہے، جس کے نتیجے میں سیس کی بوجھ میں 62% سے زائد کمی واقع ہوگی۔ یہ اقدام کاروبار کرنے کی لاگت کم کرنے، سرمایہ کاری کو فروغ دینے اور صوبے میں معاشی سرگرمیوں کو مزید مستحکم بنانے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ موجودہ 0.75% شرح ملک میں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس کی کم ترین شرح ہوگی، جس سے خیبر پختونخوا سرمایہ کاری، تجارت اور صنعت کے لیے ایک زیادہ پرکشش صوبہ بن جائے گا۔ اس ریلیف پیکج سے کاروباری اعتماد میں اضافہ، زیر التوا تنازعات کے خاتمے اور صوبے میں پائیدار معاشی ترقی کی راہ ہموار ہونے کی توقع ہے۔ 5 مرلے تک کے رہائشی اور کمرشل پراپرٹیز کو پراپرٹی ٹیکس میں چھوٹ دی گئی ہے، جس سے تقریباً 2 لاکھ گھرانے مستفید ہوں گے۔ ہوٹل بیڈ ٹیکس کو 7% سے کم کر کے 5% کر دیا گیا ہے۔ کم از کم ماہانہ آمدنی والے افراد پر پروفیشنل ٹیکس ختم کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بنیادی پے اسکیل 1 تا 6 کے ملازمین کو بھی پروفیشنل ٹیکس سے مستثنی قرار دیا گیا ہے۔ صنعتی عمارتوں کے لیے ٹیکس بقایا جات پر 30% چھوٹ دی گئی ہے۔ یہ عمل قابل ذکر ہے کہ حکومت خیبر پختونخوا نے سابقہ فاٹا اور پاٹا کے لیے ٹیکس میں ریلیف پالیسی کو برقرار رکھا ہے اور مالی سال 2026-27 میں بھی ان علاقوں پر کوئی نیا ٹیکس نافذ نہیں کیا گیا ہے۔ جناب اسپیکر، اب میں معزز اراکین اسمبلی کے سامنے بجٹ 2026-27 کے کل محصولات اور اخراجات کا خلاصہ پیش کرتا ہوں۔ کل محصولات 2122 ارب روپے، کل اخراجات جاریات ترقیاتی اخراجات 2170 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 48 ارب روپے کا خسارہ متوقع ہے۔ حکومت اس خسارے کو اپنی بچت سے پورا کرے گی اور اس کے لیے کوئی قرض نہیں لے گی انشاءاللہ تعالی۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کے سامنے صوبہ خیبر پختونخوا کی جانب سے وفاقی حکومت سے اہم مطالبات کو ایک بار پھر مؤثر انداز میں اجاگر کرنا چاہتا ہوں، چونکہ انہی اقدامات پر ہمارے مالی استحکام اور ترقیاتی اہداف کا انحصار ہے۔ صوبائی حکومت قبائلی اضلاع کے انضمام کے بعد مسلسل یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ ضمشدہ اضلاع کے لیے فنڈنگ NFC کے طے شدہ طریقہ کار کے مطابق فراہم کی جائے، مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایک طرف وفاق اپنے وعدوں کے مطابق وسائل فراہم نہیں کر رہا اور دوسری طرف 25ویں آئینی ترمیم کے تحت جائز حصہ بھی مکمل طور پر ادا نہیں کیا جا رہا۔ جناب اسپیکر، 10th NFC ایوارڈ کی مدت جولائی 2025 میں ختم ہو چکی ہے اور 11th NFC تشکیل دیا جا چکا ہے، لیکن ابھی تک 11th NFC ایوارڈ پر کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہوئی ہے اور اس تاخیر کے باعث ضمشدہ اضلاع کی محرومیاں مزید بڑھ رہی ہیں۔ ملک کے دیگر حصوں میں بجٹ میں اضافہ ہو رہا ہے، مگر ان علاقوں کو آبادی کے تناسب سے ان کا حق نہیں دیا جا رہا۔ رواں مالی سال میں صوبائی حکومت نے اپنے محدود وسائل سے تقریباً 30 ارب روپے ضمشدہ اضلاع کی ضروریات پر خرچ کیے ہیں۔ جناب اسپیکر، خیبر پختونخوا حکومت کی کوششوں سے قومی اقتصادی کونسل کے حالیہ اجلاس میں وزیر اعظم پاکستان نے 6 ماہ میں NFC ایوارڈ کو مکمل کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ اگر یہ ایوارڈ اس مدت میں مکمل نہ ہوا تو ضمشدہ اضلاع کا آئینی حصہ
7th NFC ایوارڈ میں شامل کر لیا جائے گا۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ 11th NFC ایوارڈ کو وزیر اعظم کے وعدے کے مطابق طے شدہ مدت میں مکمل کیا جائے۔ جناب اسپیکر، مزید ہم اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس جلد از جلد بلایا جائے تاکہ صوبے کے اہم معاشی مسائل جیسے کہ نیٹ ہائیڈل پرافٹ، ٹوبیکو سیس، تیل کی رائلٹی، جن کی مد میں وفاق کے ذمے اربوں روپے کے بقایا جات ہیں واجب الادا ہیں، کا بر وقت فیصلہ ہو سکے۔ جناب اسپیکر، اپنے گفتگو کو سمیٹتے ہوئے میں اس معزز ایوان کے تمام اراکین سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ آئیں ہم سب مل کر اپنے صوبے کے عوام کے لیے ایک خوشحال، مضبوط اور روشن مستقبل کی بنیاد رکھیں۔ یہ بجٹ محض اعداد و شمار کا مجموعہ نہیں بلکہ ہماری اجتماعی بصیرت، معاشی استحکام اور سماجی انصاف کے عزم کا ایک جامع اور واضح روڈ میپ ہے۔ ہم نے تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر اور ماحولیاتی تحفظ جیسے بنیادی شعبوں میں ٹھوس اور بامقصد اصلاحات کو ترجیح دی ہے تاکہ ترقی کے ثمرات بلا امتیاز معاشرے کے ہر طبقے تک پہنچیں، بالخصوص وہ طبقات جو طویل عرصے سے ترقی کے ثمرات سے محروم ہیں۔ اپنی گفتگو کا اختتام میں ایک شعر سے کرتا ہوں کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ پاکستان تحریک انصاف پائندہ باد، عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ The annual budget for financial year 2026-27 stands presented. Item number 7, the Honorable Minister for Finance to please introduce the Khyber Pakhtunkhwa Finance Bill 2026 in the House. The Honorable Chief Minister and Oblique Minister for Finance, please. Mr. Speaker, I intend to introduce the Khyber Pakhtunkhwa Finance Bill 2026 in the House. The bill stands introduced. ذرا میں چاہتا ہوں ذرا وقفہ لیتے ہیں ایک آدھ منٹ کا۔ ہاں جوانی ہے بھائی جان نکال لیں۔ نہیں سر، منسٹر لا سے موشن کر لیتے ہیں۔ نہیں، منسٹر لا سے موشن کر لے پھر یہ پیش کر رہے ہیں۔ ہاں یہ کاشف موشن آپ پیش کر دیں منسٹر لا۔ The Minister for Law to please move the motion for suspension of sub-rule 2 of Rule 172 under Rule 302 to allow the sitting of the Assembly for general discussion on Sunday. Minister for Law, please. Thank you, Mr. Speaker. I wish to move that sub-rule 2 of Rule 172 under Rule 302 of the Provincial Assembly of Khyber Pakhtunkhwa Procedure and Conduct of Business Rules 2025 may be suspended to hold sitting on Sunday and revise the budget program to that effect accordingly. The motion before the House is that sub-rule 2 of Rule 172 under Rule 302 of the Provincial Assembly of Khyber Pakhtunkhwa Procedure and Conduct of Business Rules 2025 may be suspended to hold sitting on Sunday and revise the budget program to the effect accordingly. Those who are in favor of it may say yes. Those who are against it may say no. Ayes have it, the motion is adopted.
The budget discussion shall commence on Sunday and consequently the schedule is revised. The Honorable Minister for Finance, Khyber Pakhtunkhwa, to please present a supplementary budget for the financial year 2025-26 in the House. The Honorable Minister for Finance, Chief Minister Afridi Sahib. Supplementary budget. بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. شکریہ جناب اسپیکر. اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 124 میں درج طریقہ کار کے مطابق اگر رواں مالی سال کے دوران کسی مد میں منظور شدہ رقم ناکافی ہو یا اس سے زیادہ اخراجات کیے گئے ہوں جو اس سال کے بجٹ میزانیہ میں شامل نہ ہو تو صوبائی حکومت کو اختیار ہوگا کہ مجموعی فنڈ سے خرچ کی منظوری دے کر رقم فوری طور پر مہیا کرے. تاہم بعد میں اضافی طور پر اس کی منظوری صوبائی اسمبلی سے لینا ضروری ہے. جناب اسپیکر، مندرجہ بالا آرٹیکل کی روشنی میں اب نئے مالی سال 2025-26 کا 121 ارب 74 کروڑ 36,08,610 روپے کا ضمنی بجٹ پیش کر رہا ہوں. اخراجات جاریہ مالی سال 2025-26 کا بجٹ پیش کرتے وقت اخراجات جاریہ کا میزانیہ کا تخمینہ 1,415 ارب روپے لگایا گیا تھا، جس میں 160 ارب روپے ضم شدہ اضلاع کے لیے مختص تھے. تاہم نظرثانی شدہ تخمینہ میں یہ رقم 1,433 ارب روپے ہو گئی ہے. اس طرح مجموعی نظرثانی شدہ تخمینہ جاریہ میزانیہ کے تخمینہ سے 18 ارب روپے زیادہ ہے. رواں مالی سال 2025-26 کے دوران محکمہ جات کے لیے مختلف مدوں میں مختص شدہ تخمینہ سے زائد اخراجات کرنے پڑے یا محکمہ جات کے اندر نئی مدوں میں اخراجات کیے گئے. نتیجتاً اخراجات جاریہ کے ضمنی بجٹ کا کل حجم بشمول اکاؤنٹ 50 ارب 49,63,600 روپے ہو گیا، جس کی منظوری ایوان سے لینا ضروری ہے. اخراجات جاریہ کی تفصیل کچھ یوں ہے. محکمہ انتظامیہ 79 کروڑ 19,34,000 روپے. محکمہ منصوبہ بندی اور ترقیاتی بشمول ادارہ شماریات 4 کروڑ 2,50,000 روپے. محکمہ مال و املاک 32 کروڑ 36,96,000 روپے. محکمہ داخلہ و قبائلی امور 1 ارب 38 کروڑ 33,88,000 روپے. محکمہ جیل خانہ جات اور تصفیہ مجرمان 51 کروڑ 41,36,000 روپے. محکمہ پولیس 7 ارب 53 کروڑ 57,88,790 روپے. عدلیہ ایڈمنسٹریشن آف جسٹس 6 ارب 61 کروڑ 4,12,000 روپے. مواصلات و تعمیرات شاہراہوں اور پلوں کی مرمت 1 ارب 2 کروڑ 49,97,000 روپے. محکمہ بلدیات اور دیہی ترقی 1 ارب 29 کروڑ 99,08,000 روپے. محکمہ جنگلات و ماحولیات 41 کروڑ 29,44,000 روپے. محکمہ جنگلات جنگلی حیات 74,32,000 روپے. محکمہ آبپاشی 15 کروڑ 30,97,000 روپے. محکمہ معدنیاتی ترقی 23 کروڑ 21,74,000 روپے. محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ 70 کروڑ 65,91,000 روپے. محکمہ سماجی و بہبود و خصوصی تعلیم 4 ارب 43 کروڑ 69,90,000 روپے. محکمہ کھیل و امور نوجوانان 24 کروڑ 36,51,000 روپے. مقامی کونسلوں کے لیے گرانٹ 7 ارب 50 کروڑ 11,94,000 روپے. محکمہ بین الصوبائی رابطہ 29,87,000 روپے. محکمہ توانائی اور برقیات
45 करोड़ 22 लाख 93,000 रुपए। महकमा ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट 1 अरब 46 करोड़ 49 लाख 76,000 रुपए। महकमा रिलीफ बहाली और बदकारी 7 अरब 35 करोड़ 29 लाख 75,000 रुपए। महकमा सियाहत 69 करोड़ 49 लाख 77,000 रुपए। डेट सर्विसिंग 3 अरब रुपए। कर्जे और पेशगी अदायगियां 70 करोड़ 72 लाख 41,000 रुपए। जमजलात 3 अरब रुपए। गजाई अजनास और चीनी की बैनुल सूबाई तिजारत बंदोबस्ती अजला 3 करोड़ 4 लाख 84,000 रुपए। गजाई अजनास और चीनी की बैनुल सूबाई तिजारत जम कबाइली अजला 8 करोड़ 4 लाख 86,000 रुपए। मीजान अखराजात जारिया 49 अरब 89 करोड़ 39 लाख 91,000 790 रुपए। मुतफरिक 1,810 रुपए। अकाउंट टू फूड अकाउंट 11 करोड़ 9 लाख 70,000 रुपए। कुल मीजान 50 अरब 49 लाख 63,600 रुपए। दर्जा बाला ज़िमनी बजट सरकारी मुलाजिमीन के लिए एडहॉक रिलीफ अलाउंस तनख्वाहों में सालाना इंक्रीमेंट नए असामियों की तख्लीक गेस और बिजली की बिलों की अदायगी POL में इजाफा पुलिस और सरकारी मुलाजिमीन के लिए शोहदा पैकेज की अदायगी सड़कों शाहराहों और पुलों की मरम्मत के अलावा दीगर इदारों के लिए ग्रांट इनेड सैलाब से मुतासर अजला की बहाली और आबादकारी सूबे में गैर कानूनी तौर पर आयश पजीर अफगान मुहाजिरीन की बाइज्जत बावकार वतन वापसी मुलाजिमीन की GP फंड पर शरह सूद की अदायगी कर्जे और पेशगी अदायगियां गजाई अजनास और चीनी की बैनुल सूबाई तिजारत की मद में जारी की गई। ज़िमनी बजट 2025-26 की मुकम्मल ग्रांट वाइज तफसील ज़िमनी गुशवारा सप्लीमेंट्री बजट स्टेटमेंट में मुलाहिजा की जा सकती है जो इस मान में मंजूरी के लिए पेश की गई है। तरक्याती अखराजात जनाब स्पीकर, अब मैं ज़िमनी तरक्याती बजट की तरफ आता हूँ। माली साल 2025-26 का कुल सूबाई सालाना तरक्याती बजट बशमूल जमा अजला 547 अरब रुपए था जो नजरसानी शुदा तखमीना जात में 608 अरब 52 करोड़ 54 लाख 79,000 रुपए हो गया। इस तरह तरक्याती बजट में नजरसानी शुदा तखमीना के मुताबिक 61 अरब 52 करोड़ 54 लाख 79,000 रुपए का इजाफा हुआ। ताम मजमूई तौर पर 71 अरब 73 करोड़ 86 लाख 45,010 रुपए का ज़िमनी तरक्याती बजट बशमूल 8 अरब 24 करोड़ 66 लाख 73,000 रुपए का तकनीकी ज़िमनी बजट पेश किया जाता है। वाज़ह रहे कि सूबाई हुकूमत ने हमसार रिकॉर्ड तरक्याती बजट पेश किया। अनफरादी स्कीमों की तफसीलात में जाए बगैर चंद अहम मनसूबाजात प्रोग्राम जिनके लिए इजाफी फंड्स बतौर ज़िमनी तरक्याती ग्रांट जारी किए गए दर्ज झेल हैं। महकमा पुलिस CTD को दहशतगर्दी के फितने से निपटने के लिए जदीद असला आलात और बुलेट प्रूफ गाड़ियों बख्तर बंद गाड़ियों की खरीदारी के लिए 7.1 अरब रुपए से जायद की ज़िमनी तरक्याती ग्रांट जारी की गई। अर्बन डेवलपमेंट सेक्टर और मल्टी सेक्टोरल डेवलपमेंट के अहम मनसूबाजात जैसे पेशावर रिविटलाइजेशन प्लान, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्लान, अजला में हाई ट्रांसमिशन लो ट्रांसमिशन लाइन की तनसीब जैसे अहम मनसूबे के लिए 40.432 अरब रुपए की ज़िमनी ग्रांट जारी की गई। महकमा इब्तिदाई और सानी तालीम और महकमा आला तालीम के अहम मनसूबाजात के लिए 1.95 अरब रुपए की इजाफी रकम जारी की गई। महकमा सेहत में मुख्तलिफ स्कीमों की बरवक्त तकमील और प्रोजेक्ट मुलाजिमीन की तनख्वाहों की अदायगी और दीगर अहम मनसूबाजात जैसे गजू खान मेडिकल कॉलेज सवाबी, रूरल हेल्थ सेंटर्स की बहाली, बेसिक हेल्थ यूनिट्स को मजीद फाल बनाने जैसे मंसूबे के लिए 4.461 अरब रुपए जारी किए गए। महकमा पाशी और महकमा तवानाई और बरकियात की अहम स्कीमों के लिए 2.975 अरब रुपए जारी किए गए। महकमा मसलात और तामीरात की अहम स्कीमों जैसे शाहराहों और पुलों की तामीर और उनकी बहाली के लिए 3.644 अरब रुपए की ज़िमनी ग्रांट जारी की गई। मैंने जो तफसीलात पेश की उनकी बिना पर मीज़ानिया में मुख्तस शुदा कौम से ज्यादा अखराजात करना पड़े जिसकी तफसील अवान में मंजूरी के लिए पेश की जाती है। अखराजात जारिया 49 अरब 89 करोड़ 39 लाख 93,600 रुपए। अकाउंट टू 11 करोड़ 9 लाख 70,000 रुपए। तरक्याती अखराजात 71 अरब 73 करोड़ 86 लाख 45,010 रुपए। कुल मीज़ान 121 अरब 74 करोड़ 36 लाख 8,610 रुपए। आखिर में मैं तमाम अरकान असम्बली का दिल से मशकूर हूँ जिन्होंने ज़िमनी बजट तकरीर को भी सब्र और तहम्मुल से सुना। शुक्रिया।